اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم پیچھے والے بھی شامل ہو جائیں مل کر شامل ہوں اللہم صل علی سیدنا اب ہم نے اپنے بھائی کے لیے دعا کرنی ہے ہاتھ اٹھائیے دعا کی صورت میں ہاتھ اٹھائیے یقین مانیے اللہ مجھے یقین ہے میرا حسن زانہ اللہ اس بھائی کے صدقے ہماری بھی بخشش فرمائے ہاتھ اٹھائیے کہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ جنت میں مصطفیٰ جنت میں مصطفیٰ جنت میں مصطفیٰ یا مصطفیٰ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے رہے بس جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرا بھائی اویس وہاں رہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور جنت میں سیدا خوش نصیب ہے وہ ہم نے اپنے استادوں سے سنا ہے خوش نصیب ہے وہ اولاد جو اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتی ہے ہاتھوں کو اٹھائیں یہ دعا قبول ہوگی اپنے بھی بارے نے آ رہے ہیں ماں کے بھی بارے نے آ رہے ہیں ہاتھ اٹھائیے شامل ہو جائیے کہ جنت میں سیدا جنت میں سیدا جنت میں سیدا کی کنیز زہار ہے لگے بس جنت میں سیدا جنت میں سیدا جنت میں سیدا جنت میں سیدا کی کنیز زہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہی رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد میرے جنازے پرونے والو فریب میں کہ میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو عویس کہہ رہا ہے کہ میں مرا نہیں ہوں نبی
مرا نہیں ہوں غم نبی میں لباس ہے سے بدل گیا ہوں کہ میں مرا نہیں ہوں غم نبی میں لباس ہے سے بدل گیا ہو لے یار حوالے رب دے میرے چار دن اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پہ